وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ووسعت كل شيء علما تمام قسم کی تعریفیں و بڑائی و بزرگی اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہمارا حقیقی مالک ہے، حقیقی خالق ہے، حقیقی مدبر ہے۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا۔ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے، اسی طرح ہمیں جنت الفردوس میں جمع کریں، آمین یا رب العالمین۔ اسلام کے اندر اللہ اور خدا کا تصور جارحانہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عام مذاہب میں، عام ادیان میں عبادت اور خدا کا تصور یہ ہوتا ہے کہ اس کے شر سے بچنا ہو تو اس کی عبادت کی جائے، اس کے نقصان سے بچنا ہو تو اس کے سامنے ماٹھا ٹیکا جائے، اس کی مصیبت سے بچنا ہو تو اس کے لیے بھینڈ چڑھایا جائے۔ یہ عام مذاہب میں اللہ کو لے کر، خدا کو لے کر یہ تصور پایا جاتا ہے، لیکن قربان جائیں اس عظیم دین پر جس کا نام دین اسلام ہے، اس دین نے اللہ اور خدا کا تصور بھرپور انداز سے، جو محبت اور لگاؤ میں ڈوبا ہوا ہے، اس نظریے کو پیش کرتا ہے۔ اگر ہم اس بات کی وضاحت کے لیے اللہ کے ناموں کا مطالعہ کریں گے، اللہ کے کتاب و سنت میں 99 نام ہیں، ان ناموں کا مطالعہ کریں گے، ایک ایک نام کو لے کر اس کے معنوں کے تہ کے اندر پہنچنے کی کوشش کریں گے، تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے نام جو پورے کے پورے پازیٹیو تصور دیتے ہیں، ایجابی پہلو دیتے ہیں، خوشخبری سناتے ہیں، اور بندہ پڑھنے والا وہ اللہ سے اپنا لو لگا لیتا ہے، اللہ سے محبت کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اللہ اور بندے کا تعلق محبت پر مبنی ہے، اللہ اور بندے کا رشتہ اللہ سے لگاؤ پر مبنی ہے، نہ کہ صرف اللہ سے ڈر، بلکہ اللہ سے محبت اس سے بڑی عبادت ہے۔ اسی لیے اہل علم نے کہا کہ اللہ اور بندے کے تعلقات تین پلرز پر کھڑے ہوئے ہیں، تین پلرز ہیں جس میں بندہ اپنے رب سے تعلق قائم کرتا ہے، بندہ اپنے اللہ سے کمیونیکیٹ کرتا ہے، بندے اور اللہ کے درمیان کے رشتے ان تین پلرز پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ پہلا پلر اللہ کی محبت، بندہ اور اللہ یہ دونوں کا رشتہ محبت کا رشتہ ہے،
نمبر دو, بندہ اور اللہ کا رشتہ خوف پر مبنی ہے, ڈر پر مبنی ہے, بندہ اللہ سے ڈرتا ہے. اور نمبر تیسرا پلر, اللہ کے اوپر اچھی امید پر مبنی ہے. اللہ کا ڈر, اللہ کی محبت اور اللہ پر امید, یہ تین پلرز ہیں جس کی بنیاد پر بندہ اللہ سے تعلق قائم کرتا ہے. وہ جہاں اللہ سے ڈرتا ہے, جہاں وہ اللہ سے امید رکھتا ہے, اس سے کئی درجے زیادہ وہ اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ بندوں سے محبت کرتا ہے. یہ اللہ جس کی یہ ساری کائنات ہے, یہ سارا کہکشاں ہے, یہ جو سیارے ہم آسمان میں دیکھتے ہیں اس کا مالک ایک اللہ ہے, یہ جو ستارے ہم جو آسمان میں دیکھتے ہیں اس کا مالک ایک اللہ ہے, یہ ساری کائنات جس کی مخلوقات کی کوئی گنتی نہیں, جس کی طاقت کی کوئی گنتی نہیں, یہ سب مخلوقات کا ایک اللہ مالک ہے. اللہ کی مخلوقات میں بندوں کی حیثیت, ہم انسان کی حیثیت کچھ ہے ہی نہیں, کچھ ہے ہی نہیں. ہم جیسے ان گنت مخلوقات کو اللہ نے بنایا ہے. یہ جو سیارے, یہ جو زمین جس میں ہم رہتے ہیں, ایسے کروڑہا زمین ہے جس کا وہ مالک ہے. اب اس زمین میں مٹھی بھر ہم ہیں انسان, ان پر اللہ کا رحم و کرم اتنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں, بندہ اور اللہ, اللہ بندے پر محبت کرتا ہے 70 درجے زیادہ اس ماں سے جو اپنے بچے سے محبت کرتی ہے. یہ ایک ماں اپنے بچے سے جتنا محبت کرتی ہے اس سے 70 گنا زیادہ اللہ بندوں سے محبت کرتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں جا بجا یہ ارشاد فرمایا ہے, ان اللہ یحب المؤمنین, اللہ مومنین سے محبت کرتا ہے. ان اللہ یحب المحسنین, اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. ان اللہ یحب المتقین, اللہ تقوی اختیار کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. بندہ اللہ سے محبت کی بات نہیں چل رہی ہے, یہاں پر بات چل رہی ہے کہ اللہ بندوں سے محبت کرتا ہے. یہ اسلامی تصور ہے عزیز ساتھیو. اسلام بندوں کا تعلق اللہ سے محبت پر قائم کرتا ہے. ہاں دوسرے درجے میں ڈر ہے, محبت کے ساتھ ساتھ ڈر کا ہونا ضروری ہے. یہ نہیں کہ آدمی محبت میں رہے اور اللہ کے قاعدے قانون سے دور ہو جائے, اللہ کے بتائے ہوئے اوامر و نواہی سے دور ہو جائے. نہیں, ڈرنا بھی اس کے لیے ضروری ہے اور ساتھ ساتھ اللہ سے اچھی امید رکھنا بھی اس کے لیے ضروری ہے. لیکن ان تین پلرز میں جو پہلا پلر ہے, محبت کی بنیاد ڈالنے والا ہے, یہ ہے تعلق بندے اور اللہ کے. اسے ہمیں اچھی طریقے سے سمجھ لینا چاہیے. ہم سب جو یہاں بیٹھے ہوئے, بلکہ ساری دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں, انہیں اللہ سبحانہ وتعالی چاہتا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی محبت کرتا ہے. اسی لیے دیکھیے اللہ کے کلام کا آغاز ہم کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے نام سے جو انتہائی مہربان اور انتہائی رحم کرنے والا ہے. انتہائی مہربان, انتہائی رحم کرنے والا, یہی پہلا جملہ ہم ادا کرتے ہیں جب ہم قرآن پڑھنا چاہتے ہیں. سورہ فاتحہ کی جب ہم تلاوت کرتے ہیں تو کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. تمام قسم کی تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے جو انتہائی مہربان اور انتہائی رحم کرنے والا ہے. بندہ اللہ سے محبت کرے یا نہ کرے, اللہ بندوں سے محبت کرتا ہے, اللہ بندوں کی حفاظت کرتا ہے, اللہ بندوں کو رزق دیتا ہے, اللہ اپنی مخلوقات کو بڑھاتا ہے, اللہ اپنی مخلوقات کو پیدا کرتے رہتا ہے. اگرچہ کہ بندے اسے ماننے میں بھی انکار کر ڈالے, اسے انکار سے اس کے ساتھ سلوک کرے, اس کے باوجود اللہ سبحانہ وتعالی ان کی دیکھ بھال کرتا ہے. کہ ہم نہیں دیکھتے ایک کفار کو جو ہر چیز کی عبادت کرتے ہیں, کوئی چیز چھوڑ نہیں رکھی انہوں نے, ہر چیز کی انہوں نے عبادت کی, کنکر سے لے کے, پتھر سے لے کے, جانور سے لے کے, جو بھی مخلوقات دنیا میں موجود ہیں سب کی یہ عبادت کرتے ہیں. کیا یہ مخلوقات ان کی حفاظت کرتے ہیں؟ کیا یہ مخلوقات انہیں کھانا دیتے ہیں؟ کیا یہ مخلوقات انہیں پلاتے ہیں؟ ہرگز نہیں. کھلانے پلانے دیکھ بھال کرنے والا پالنہار اللہ رب العزت ہے. تو بندے چاہے نہ چاہیں اللہ سبحانہ وتعالی بندوں کو چاہتا ہے, بندے چاہے نہ چاہیں اللہ سبحانہ وتعالی انہیں کھلاتا ہے, پلاتا ہے, ان کی حفاظت کرتا ہے. کیا آپ اس دنیا میں نہیں دیکھتے کہ جن لوگوں نے اللہ کے ساتھ شرک کیا انہیں اللہ نے خوب دولت دے رکھی ہے,
کیا آپ اس دنیا میں ان لوگوں کو نہیں دیکھتے جنہوں نے خدا کا انکار سرے سے کر ڈالا، کہا کہ کوئی خدا کی چیز ہے ہی نہیں؟ انہیں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ زمین میں کاروں میں گھوم رہے ہیں، بڑے عیش و عشرت کی زندگی ہے، بڑے آسائشوں کے ساتھ جی رہے ہیں، اللہ انہیں بھی غذا دیتا ہے۔ یہ سب سے بڑی دلیل اس کی ہے کہ اللہ چاہتا ہے کہ بندے اس کے جنت میں جائیں، اللہ چاہتا ہے کہ اس کے بندے وہ عذاب سے بچ جائیں، اللہ بندوں کو چاہتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے قرآن کے اندر جہاں مومنین کو بلایا وہاں پر اللہ نے لگ بھگ 30 سے زائد مواقع پر اللہ نے ساری انسانیت کو بلایا ہے، یا ایوہ الناس یا ایوہ الناس، یہ قرآن میں آپ پڑھیں گے تو جا بجا ان جملوں کو پڑھتے رہیں گے آپ، اللہ اکبر۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی بندوں سے محبت کرتا ہے اور بندوں پر اپنی نعمت اور رحمت نچھاور کرنا چاہتا ہے، لیکن ہم بندے اتنے نافرمان اور اتنے روکردان کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ان تمام نعمتیں دیکھنے کے باوجود ہمیں صرف جو چیزیں نہیں ملتی اس پر ہماری نظر رہتی ہے، ہمیں جو چیزیں نہیں ملی کہتے ہیں کہ فلاں کو چیز مل گئی مجھے چیز کیوں نہیں ملی، ہم تو ناشکر کے ناشکر ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی ناشکروں کو بھی دیتے رہتا ہے۔ لیکن اللہ نے قرآن کے اندر قاعدہ یہ سنایا، وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم لوگ شکریہ ادا کرتے رہو گے تو ہم تمہیں نعمتوں پر نعمتیں دیتے جائیں گے، اس میں اضافت کرتے جائیں گے۔ افسوس کہ ہم بندوں نے اللہ کے ساتھ ٹھیک سے سلوک نہیں کیا، افسوس کہ ہم نے اپنی نعمتوں پر نظر نہیں ڈالے بلکہ جن چیزوں کو ہمیں نہیں ملی ہے ان چیزوں پر ہماری نظر ہوتی ہے۔ ہم میں سے کتنے ہیں انہوں نے اپنی آنکھوں پر اللہ کے لیے شکریہ ادا کیا ہو، کتنے ایسے ہیں ان کے آنکھیں نہیں ہیں، ہمیں اللہ نے آنکھیں دی ہیں، کتنے ایسے ہیں انہیں اللہ نے ایک ہی آنکھ دی ہے، کتنے ایسے ہیں جن کے جسم میں ان کے پیر نہیں ہیں، کتنے ایسے ہیں ان کے جسم میں ان کے ہاتھ نہیں ہیں، کتنے ایسے ہیں وہ جو پاگل ہیں، کتنے ایسے ہیں جو آدھے پاگل ہیں، کتنے ایسے ہیں جو پرسنٹیج ان کا پاگل کا ہے، کتنے ایسے ہیں جو سائیکو ہیں، کتنے ایسے ہیں جنہیں اللہ نے کامل عقل دی ہے۔ کیا ہم اس عقل پر غور کر کے اللہ کے ہاں شکریہ بجا نہ لائیں؟ کیا ہم اس جسم پر غور کر کے اللہ کے بارگاہ میں اپنے ماتھے کو نہ ٹیکیں؟ کیا ہم ہمارے جسم کے اندر جو تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں ان پر غور کر کے اللہ کے یہاں نماز نہ پڑھیں؟ کیا ہم اپنے جسم کے اندر جو غلط چیزیں بنتی ہیں، جو زہریلی چیزیں بنتی ہیں اللہ سبحانہ وتعالی انہیں جسم سے نکال دیتا ہے، ان پر غور کر کے کیا اللہ کے راہ میں ہم صدقہ نہ کریں؟ عزیز ساتھیو، ہم انسان ہمیشہ اللہ کی نافرمانی کا مظاہرہ کیے ہیں، لیکن مومن ہونے کے باوجود، مسلمان ہونے کے باوجود یہ ناشکری پن اور یہ اللہ کی نعمتوں سے لامبالا پن، عزیز ساتھیو، یہ بڑے عذاب لے کر آنے والی چیز ہے۔ اس لیے ہم اور آپ کو سب سے پہلے ان چیزوں پر غور کریں جنہیں اللہ نے ہمیں دیا ہے، ان نعمتوں پر غور کریں کہ اللہ نے جسے ہمیں دیا ہے، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں شکریہ بجا لائے اور اپنے غلطیوں کا اعتراف کریں۔ میں آج آپ کے سامنے ایک بہترین حدیث پیش کر رہا ہوں جس میں اللہ نے اپنی نعمتوں کو گن گن کے بندوں کو سنایا اور بندوں سے کہا کہ ہم تمہیں معاف کرتے ہیں، ہم تمہیں دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہ حدیث قدسی روایت کرنے والے ابو ذر غفاری رحمۃ اللہ علیہ، حدیث کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے حدیث اور ایک ہے حدیث قدسی۔ حدیث قدسی اس حدیث کو کہتے ہیں جس میں الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوں گے لیکن پیغام اللہ کے طرف سے دیا جائے گا۔ عام حدیثوں میں پیغام الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہیں۔ تمام حدیث کے مجموعوں میں محدثین نے کہا 150 ایسی حدیثیں ہیں جو صحیح حدیثیں ہیں، ان حدیثوں میں سے ایک حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت کیا اللہ کی طرف سے اور اللہ نے کہا، یا عبادی انکم انی حرمت علیکم الظلم فجعلتہ محرما بینکم فلا تظالموا۔ حدیث کا آغاز ہوتا ہے، اے میرے بندو، ہم نے اپنے اوپر ظلم کو حرام قرار دیا اور تمہارے درمیان میں ہم نے ظلم کو حرام قرار دیا، یعنی ظلم اللہ نے اپنے اوپر حرام قرار دیا ہے، اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلتہ محرما بینکم فلا تظالموا،
اللہ نے اپنے اوپر ظلم حرام قرار دیا, اللہ ظلم نہیں کرتا. اللہ نے قرآن میں ایک دوسری جگہ ارشاد فرمایا ام اللہ بظلام للعبید, اللہ سبحانہ وتعالی بندوں پر ظلم نہیں کرتا, ذرا برابر بھی ظلم نہیں کرتا. انہیں جو حق ملنا ہے وہ مل کے رہتا ہے, ان کی محنت رائے گا نہیں جاتی. تو آگے سنیے حدیث میں اللہ کیا کہتا ہے. اللہ نے کہا کہ میں نے ظلم کو اپنے اوپر حرام قرار دیا, تم بھی آپس میں ظلم مت کرو, تمہارے لیے بھی میں نے ظلم کو حرام قرار دیا ہے. اور ظلم ایک بہت بڑی غلطی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا الظلم ظلمات یوم القیامہ, ظلم کرنا زمین میں قیامت کے دن تاریکیاں لے کر آئے گا, قیامت کے دن اندھیریاں ہوں گی, ظالم کے سامنے روشنی نہیں ہوگی بلکہ اس کے لیے اندھیریاں ہوگی. جب وہ پل صراط میں چل رہا ہوگا, جب اسے روشنی کی ضرورت پڑے گی, وہاں اس کے لیے تاریکی ہوگی, پیر پھسل کے سیدھے جہنم کے اندر گرے گا. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الظلم ظلمات, ظلم کرنا قیامت کے دن تاریکیاں اندھیریاں لے کر آئے گا. تو آگے سنیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کہتا ہے یا عبادی انکم ضالون کلکم ضالون فاستہدونی اہدکم, اے بندو تم پورے گمراہ ہو, اے میرے بندو تم پورے راہ راستے بھٹکے ہوئے ہو, تم میں سے کوئی ہدایت پر نہیں, ہدایت میرے پاس ہے لہذا ہدایت میرے پاس مانگو, ہدایت میرے پاس ہے میں ہدایت دیتا ہوں. دلوں کو بدلنا یہ اللہ کا کام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے چچا ابو طالب جنہوں نے دعوت اسلام کے لیے سب کچھ کیا لیکن دعوت اسلام قبول نہیں کیا, اللہ نے ان کے دل کو نہیں پھیرا, وہ کافر مرتے ہیں. اسی طریقے سے ہم ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جن کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی تعلق نہیں لیکن پل بھر میں ایمان قبول کرتے ہیں, پل بھر میں اسلام قبول کرتے ہیں اور جنت کے مستحق ہو جاتے ہیں. اس سے بات معلوم ہوئی کہ ہدایت یہ اللہ کی خاصیت ہے, اور جسے چاہے ہدایت دیتا ہے اور جسے چاہے گمراہ کرتا ہے, اور یہ ہدایت بندے کو مانگتے رہنا چاہیے. اسی لیے ہم روزانہ کم از کم 17 مرتبہ نمازوں میں کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں راہ راست پر ڈال دے, اے اللہ صراط مستقیم پر ڈال دے. یہ اس لیے مانگتے ہیں کہ بندوں کے دل اللہ کے دو انگلیوں کے درمیان ہیں, جیسے حدیث میں آتا ہے جیسے چاہے اللہ پھیر دیتا ہے. ایک آدمی مومن اٹھتا ہے, ضروری نہیں کہ وہ لیٹے تو وہ مومن لیٹے, اس کے دل سے ایمان اچانک نکال لیا جا سکتا ہے. اس لیے اللہ کے پاس اپنے ہدایت کو مانگتے رہنا چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اللہ کہتا ہے کلکم ضال الا من ہدیتہ فاستہدونی اہدکم, سب گمراہ ہو, ہدایت میرے پاس ہے, ہدایت میرے پاس مانگتے رہو. یا عبادی کلکم جائع الا من اطعمتہ فاستطعموني اطعمکم, اے میرے بندو تم سب بھوکے ہو, ماں کے پیٹ سے نکلتے ہو تو کوئی غذا نہیں. پہلے آدم علیہ السلام پیدا ہوئے تو ان کا پیٹ خالی تھا, بعد میں اللہ نے انہیں جنت کے میوے کھلائے, یہ کھلاتا اللہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اے میرے بندو تم سب بھوکے ہو, میں تمہیں کھلاتا ہوں, تو کھانا مانگو تو صرف میرے پاس مانگو, کسی اور کے پاس ہرگز مت مانگو. کھانا کھلانا رزق دینا یہ میری خاصیت ہے, یہ میرا کام ہے. یا عبادی کلکم عار الا من کسوتہ فاستکسونی اکسکم, اے میرے بندو تم سب ننگے ہو. ماں کے پیٹ سے جب آدمی نکلتا ہے تو ننگا ہوتا ہے. پہلے آدم علیہ السلام کو اللہ نے روح پھونکی تو ننگے تھے, اور قیامت کے دن جب سب لوگوں کو اٹھایا جائے گا تو سب ننگے ہوں گے, اور محشر کے میدان میں سب ننگے ہوں گے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے آنے کا انتظار کر رہے ہوں گے, حساب کتاب ہوں گے. تو سب کا یہی عالم ہوں گا, سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہننے کے لیے دیا جائے گا. کلکم عار الا من کسوتہ, تم سب ننگے ہو, یہ پہننے کے کپڑے میں تمہیں دیتا ہوں, یہ پہننے کا انتظام میں تمہیں کرتا ہوں. اگر زمین میں بعض کیڑے پیدا نہ ہو تو یاد رکھ لے کاٹن نہیں بنتا, بعض قسم کے جانور پیدا نہ ہو تو وہ دھاگے نہیں بنتے جس سے یہ لباس بنائے جاتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ کہتا ہے کہ تم سب ننگے ہو, میں تمہیں پہناتا ہوں, تو لہٰذا تم کپڑے میرے پاس مانگو. اس کے بعد دیکھیے اللہ کہتا ہے یا عبادی انکم تخطئون باللیل والنہار وانا اغفر الذنوب جميعا فاستغفرونی اغفر لکم, اے میرے بندو تم رات دن غلطیاں کرتے ہو. اللہ اکبر, اے میرے بندو تم رات دن گناہ کرتے ہو. کتنی حقیقت کی بات ہے, گناہ جس میں ہم غوطے مار رہے ہیں, گناہ ہم کر نہیں رہے ہیں اس ماحول میں,
گناہوں میں غوطے مار رہے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے. چاروں طرف بے حیائی کا ننگا ناچ، چاروں طرف کفر، الحاد، چاروں طرف فحش، عریانیت، یہ سب چاروں طرف ہمیں گھیری ہوئی ہے. اب مزید اس میں کہ ہاتھ میں بھی لوگوں نے لے لیا ہے اس گیجٹ کو، اس میں عریانیت کی نشر و اشاعت کے علاوہ ہوتا کیا ہے؟ اس میں فحش باتوں کے علاوہ اس کے اندر زیادہ لوگ کون سی چیز دیکھتے ہیں؟ اللہ حفاظت فرمائے. گناہ، برائیاں جس میں ہم غوطے مار رہے ہیں عزیز ساتھیوں، بعض لوگوں کو جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھائی نماز پڑھیے، پانچ وقت کی نماز پڑھیے، اپنے گناہوں کی تلافی مانگیے، تو بعض لوگ بڑے بے جھجکے پن سے کہتے ہیں کہ ہم نے کون سا گناہ کیا، ہم نے کیا غلطی کی؟ ارے بھائی، تم نظر کھولتے ہو تو تمہارے سامنے گندگی ہے، تم چلتے ہو تو تمہارے سامنے گندگی ہے، تم کھاتے ہو تو نعوذ باللہ سود کا ایسا نظام ہے کہ ہر لقمے میں سود کے آثار پائے جاتے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم یاد آتی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قیامت کے قریب ہوگا یہ کہ ہر آدمی سود کے کسی نہ کسی نرغے پر، کسی نہ کسی انداز سے سود کے زد میں آ کر رہے گا. اللہ حفاظت فرمائے. آج ہم اس معاشرے کو دیکھ رہے ہیں تو گناہ، آدمی غوطے مار رہا ہے، اللہ حفاظت فرمائے. رات اور دن، نوجوانوں سے پوچھئے کہ رات میں کب سوتے ہیں، نوجوانوں سے پوچھئے کہ رات میں کیا کیا دیکھتے ہیں، نوجوانوں کے چہروں کو دیکھیے، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ کئی صدیوں سے انہوں نے سویا نہیں، کیونکہ رات میں ایک بجے، دو بجے، تین بجے سوتے ہیں، چہرے کا نور ختم، فجر کی نماز چلی گئی اور صبح اٹھتے ہیں اور اس کے بعد اپنے کام میں لگتے ہیں، نہ چستی، نہ پھرتی، نہ ہمت، سب کچھ چلی گئی. جب آدمی گناہوں میں پڑتا ہے، برائیوں میں پڑتا ہے، تو اس کی مینٹل اور فزیکل پوری طاقتیں ختم ہو جاتی ہیں، جس کی زندگی مثال ہم دیکھ رہے ہیں. ایسے نوجوان ہیں جنہیں آپ دیکھ کر کہیے کہ زندہ ناش ہے، اس نے اپنی پوری صحت کو برباد کر لیا، پہلے تو دیکھ دیکھ کر، اس کے بعد کھا کھا کر. ایسی ایسی چیزیں مفت میں تقسیم کی جاتی ہیں، جسے زہر آور چیزیں کہتے ہیں، جسے نشہ آور چیزیں کہتے ہیں، اسے نوجوان ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان نوجوان ان کی بڑی تعداد ہے کہ ان چیزوں کو استعمال کرتی ہے. افسوس در افسوس کہ ہم ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، روکنے کے لیے ہماری زبانیں بہت ہی کم کھلتی ہیں. بہت ساروں کو پریشانی یہ ہے کہ انہیں روکیں گے تو ہمیں نقصان دیں گے. یاد رکھ لے، نہیں روکیں گے تو پورا خاندان نقصان اٹھائے گا، پورا معاشرہ نقصان اٹھائے گا، پوری امت نقصان اٹھائے گی. ایسے موقع پر زبانوں کو کھولنی چاہیے، ان چیزوں کو روکنا چاہیے. تو برائیوں کو کیا گن سکتا ہوں میں آپ کے سامنے؟ ہمارے سامنے برائیوں پوری برائیاں ہیں، اس پر کیا تفصیل سے گفتگو کی جا سکتی ہے؟ حدیث سنیے، اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتا ہے، یا عبادی انکم تخطئون باللیل والنہار وانا اغفر الذنوب جميعا فاستغفروني اغفر لكم. تم رات دن گناہ کرتے ہو، گناہوں میں غوطے مار رہے ہو، یاد رکھ لو تمہارے گناہوں کو میرے علاوہ کوئی معاف نہیں کر سکتا. بھوکے کو کوئی کھلا سکتا ہے، ننگے کو کوئی پہنا سکتا ہے، لیکن کوئی دوست آپ کے گناہ کو معاف کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. کوئی مولانا آپ کے گناہوں کو معاف کروا سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. کوئی بھی گناہ معاف نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے، اللہ کے علاوہ کوئی گناہ معاف نہیں کر سکتا. اور گناہ اس وقت معاف ہوتے ہیں جب بندہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، معافی مانگتا ہے. چھوٹے گناہ، اچھے اعمال انہیں ڈھو ڈالتے ہیں، لیکن بڑے گناہ کے لیے آدمی کو توبہ کرنا پڑتا ہے، استغفار کرنا پڑتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرنا پڑتا ہے. تو کتنی پیاری بات اس حدیث کے اندر بیان کی گئی، اس سے اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت اور اللہ سبحانہ وتعالی کی رافت جھلکتی ہے. عزیز ساتھیو آگے بڑھیے، اس حدیث میں کیا کہا گیا ہے؟ اس کے بعد اللہ کہتا ہے، یا عبادی انکم لن تبلغوا نفعی فتنفعونی ولن تبلغوا ضری فتضرونی. اے بندو اچھی طریقے سے جان لو، اے بندو، اے میرے بندو اچھی طریقے سے جان لو کہ تمہارے اندر یہ سکت نہیں کہ تم مجھے نقصان پہنچاؤ، تمہارے اندر یہ سکت نہیں کہ تم مجھے نقصان پہنچاؤ، اور تمہارے اندر یہ بھی سکت نہیں کہ تم مجھے فائدہ پہنچاؤ. نہ تم مجھے نقصان پہنچا سکتے ہو، نہ تم مجھے فائدہ پہنچا سکتے ہو. یہ اس لیے کہا گیا کہ اللہ سبحانہ وتعالی بندوں سے محبت کرتا ہے، اس لیے کرتا ہے کہ وہ کرنا چاہتا ہے، ہم سے انہیں سے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں، ہماری عبادت سے اللہ کو کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. بعض لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم عبادت کریں گے تو ہوئی اللہ ہے، ہم اگر اللہ کی طرف رجوع نہیں کریں گے تو اللہ نہیں ہے. یاد رکھ لیجئے، ہم جو بھی عبادت کرتے ہیں اس میں ہمارے لیے فائدہ ہے،
تو اس حدیث کے اندر کہا گیا کہ تم اتنی سکت نہیں رکھتے کہ تم مجھے نقصان پہنچا سکتے ہو اور اتنی بھی سکت نہیں رکھتے کہ مجھے تم نفع پہنچا سکتے ہو. اس کے بعد اس حدیث میں کہا گیا یا عبادی یا عبادی ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کانوا علی اتقی قلب رجل واحد منکم ما زاد فی ملک شیئا. اے لوگو اچھی طریقے سے جان لو, اچھی طریقے سے جان لو, تمہارا پہلا آدمی اور تمہارا آخری آدمی, تمہارا انسان اور تمہارا جن, سب مل کے ایک نیک آدمی بن جاؤ, سب مل کے ایک آدمی جیسے, یعنی سب کے دلوں میں تقویٰ بھر جائے, سب ایک متقی جیسے بن جاؤ, تو جان رکھو کہ میرے خزانے میں اضافہ ہونے والا نہیں ہے. تمہارا سب کا اچھا ہونا اس سے مجھے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں ہے, میرے خزانے میں کوئی چیز کی اضافت ہونے والی نہیں ہے. وَيَا عِبَادِ إِنَّ أَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ وَإِنسَكُمْ وَجِنَّكُمْ كَانُوا عَلَىٰ أَفْجَرِ قَلْبِ رَجُلٍ وَاحِدٍ مِّنْكُمْ مَا نَقَصَ ذَلِكَ مِمَّا مِنْ مُلْكِ شَيْئًا. اے بندو یہ بھی جان رکھ لو کہ تمہارا اول آدمی, آخر آدمی, انسان اور جن سب مل کے سب پورے برے ہو جائیں, سب پورے برے ہو جائیں, پورے نافرمان ہو جائیں, تو میرے خزانے سے کوئی کمی پیشی ہونے والی نہیں, میرا خزانہ ختم ہونے والا نہیں ہے, یہ صرف اور صرف تمہارا مسئلہ ہے. اس کے بعد دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یا عبادی ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم قاموا فی صعید واحد فسالونی مسئلتہ فاعطیت کل واحد مسئلتہ وما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص مخيط اذا ادخل البحر. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ارشاد فرماتا ہے تمہارا پہلا آدمی اور آخر آدمی, سارے انسان, سارے جن, سب جمع ہو کے اللہ سے مانگنا شروع کرے اور اللہ نے سب کو جو مانگتے ہو عطا کیا. مانگنے والا آدمی زمین میں حکومت مانگتا ہے, مانگنے والا آدمی اس زمین جیسے 10 زمینیں مانگتا ہے, مانگنے والا آدمی جو چاہے مانگتا ہے, انسان مانگتا ہے, جن مانگتا ہے, سب مانگتے ہیں, سب مانگتے ہیں. ما نقص مما عندي, میرے خزانے میں ذرا برابر بھی فرق نہیں آتا. جیسے سمندر میں سوئی آپ نے ڈال لیا اور اس کے بعد اس سوئی کو باہر نکال لیا, سوئی میں جو پانی ہے کیا یہ پانی سمندر میں کمی پیشی پیدا کر سکتا ہے؟ ہرگز پیدا نہیں کر سکتا. تو سارے لوگوں کی مانگ کو پورا کرنے کے باوجود اللہ کا خزانہ ختم نہیں ہوتا. للہ خزائن السماوات والارض, اللہ قرآن میں کہتا ہے زمین و آسمان کے خزانے اللہ کے ہیں, اللہ کے پاس اس کی کنجیاں ہیں. اس کے بعد دیکھیے حدیث کا آخری حصہ سن لیجئے, یا عبادی انما ہی اعمالکم احصیہا لکم ثم اوفیکم ایاہا. اے بندو اب بات تمہارے اعمال کی ہے, تم جو بھی اعمال کرتے ہو ہم اسے جوڑتے ہیں, اس کا حساب لگاتے ہیں اور ہر عمل کا بہترین بدلہ دیتے ہیں, ہر عمل کا بہترین بدلہ دیتے ہیں. تم جو عمل کرتے ہو اس کا بدلہ تمہیں مل کر رہے گا. اگر تم نے اللہ کے راہ میں آہ کہا ہے, اس آہ کا بدلہ آپ کو ملنے والا ہے. اگر اللہ کے راہ میں آپ نے ایک ٹھوکر لگنے والی چیز کو ہٹا دیا, اس کا بھی آپ کو بدلہ ملنے والا ہے. کوئی بھی چیز رائے گا نہیں جاتی. اللہ نے ارشاد فرمایا آیا ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, اللہ سبحانہ وتعالی مومنین محسنین کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. اگر کوئی ساس بہو کے مسائل پر صبر کرتی ہے تو اسے یاد رکھ لینا چاہیے کہ اس کا بدلہ ملنے والا ہے. اگر کوئی بہو ساس کی پریشانیوں پر جھیلتی ہے تو اس بہو کو جان لینا چاہیے کہ ہر صبر کا بدلہ ملنے والا ہے. اگر کوئی باپ اپنے نافرمان بیٹے کی مصیبتوں کو جھیلتا ہے تو اس باپ کو جان لینا چاہیے کہ جو بھی جھیلتا ہے اس کا بدلہ ملنے والا ہے. دنیا میں ہم جو بھی جھیلتے ہیں, کسی بھی قسم کی تکلیف آتی ہے, چاہے وہ بیماری ہو, چاہے وہ نجی معاملہ ہو, چاہے کسی بھی قسم کا معاملہ ہو, جو بھی ہم کو تکلیف آتی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کا بدلہ دے گا. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین انما ہی اعمالکم احصیہا لکم ثم اوفیکم ایاہا. اللہ کہتا ہے کہ یہ تمہارے اعمال ہیں, اس کا تمہیں بہترین بدلہ ملنے والا ہے. فمن وجد خیرا فلیحمد اللہ, اگر کسی نے اعمال نامے میں دیکھا کہ اس کے اعمال پورے بہترین انداز سے نوٹ کر دیے گئے ہیں اور نیک اعمال اس کے بڑھ گئے ہیں تو اللہ کہتا ہے کہ اسے چاہیے کہیں الحمدللہ. اگر کسی نے اعمال نامہ دیکھا اور اسے معلوم ہوا کہ اس کے اعمال بیکار کر دیے گئے ہیں, اس کے اعمال کو اللہ نے قبول نہیں کیا ہے, یا پھر اس کے کھاتے میں اعمال ہے ہی نہیں, تو ایسا آدمی صرف اپنے اوپر ملامت کرے, اللہ پر ملامت نہ کرے. فلا یلومن الا نفسہ,
ایسا آدمی صرف اپنے اوپر ملامت کریں, اللہ پر ملامت نہ کریں. تو یہ جو لمبی حدیث جس کا ذکر میں نے آپ کے سامنے کیا, جسے حدیث قدسی کہتے ہیں, اس حدیث کا ہر لفظ, اس حدیث کا ہر جملہ عزیز ساتھیو اللہ کے رحمت اور اللہ کی برکت کی جھلکیاں پیش کر رہا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ دیکھے کئی بار اے میرے بندو, اے میرے بندو, اے میرے بندو, پکار پکار کر اللہ کہتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہارے کرنے سے نہ کرنے سے مجھے کچھ نقصان نہیں, یہ سب کچھ تمہارے اعمال ہیں جو تمہیں واپس کر دیے جائیں گے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ رحمت و کرم کا معاملہ ہمارے ساتھ کریں, اور قیامت کے دن جب اللہ کے بارگاہ میں ہم کھڑے ہوں تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کریں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب وخطیئہ فاستغفروه انہ الغفور الرحیم.